میں کیا دوں، بس اپنی اہمیت کو سمجھ لو، تم کیا ہو، تم کیا ہو. دوسرا واقعہ سنو، اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ، یہ وہ نوجوان صحابی تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، جب یہ پیدا ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پہ مسکراہٹ آ گئی، چونکہ بڑا یہ غم کا دعویٰ تھی، ابتدائی دور تھا مکے کا، بڑی تکلیفیں ہوتی تھی، لیکن جب یہ پیدا ہوئے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بڑے خوش ہوئے، چونکہ ان کے والد کو اللہ کے رسول نے اپنے بیٹے جیسا پالا تھا، آزاد کردہ غلام تھے، زید بن حارثہ یہ ان کے بیٹے تھے، اسامہ بن زید. اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لشکر کا سپہ سالار بنایا، ایڈمرل، جنرل، چیف آف ملٹری جس کو بولیں گے، سپہ سالار بنایا، اور یہ لشکر مسلم ملک کی دفاع میں آگے بڑھ رہا ہے، اور یہ لڑنے جا رہا ہے رومی سلطنت سے، رومن امپائر سے. رومن امپائر اس زمانے کا سپر پاور نمبر 1، پرشین امپائر سپر پاور نمبر 2. تو رومن امپائر سے لڑنے جا رہا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سپہ سالار بناتے ہیں اسامہ بن زید کو، لشکر نکل کے ایک مقام تک جاتا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے انتقال کی خبر آتی ہے، لشکر رک جاتا ہے. اس کے بعد لشکر جب خلیفہ چن لیے جاتے ہیں، ابوبکر صدیق، لشکر جانے کے لیے لگتا ہے، اس وقت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، اے ابوبکر، کیا اس لشکر کے سپہ سالار اسامہ بن زید ہو؟ اس بارے میں سوچا جائے. کیوں کیا یہ سوال عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے معلوم آپ کو؟ اس لیے کہ اسامہ بن زید جب لشکر کے سپہ سالار بنا کر بھیجے گئے، آپ کی عمر صرف 17 سال تھی، 70 ایئرس، سمجھتے ہیں آپ، 17 سال، اور اس زمانے کے سپر پاور نمبر 1 سے لڑنے جا رہا ہے. جب عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ یہ سوال کرتے ہیں، تو ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، یاد رکھے اس امت میں سب سے زیادہ علم والے انسان تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، معلوم آپ، ابوبکر صدیق صرف ایک جملہ بولتے ہیں اور کہتے ہیں، عمر، کیا تم یہ چاہتے ہو کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو فیصلہ کیا ابوبکر بدل دے؟ عمر ابن خطاب کہتے ہیں، میں معافی چاہتا ہوں، اپنی بات کو پیچھے لیتا ہوں، بہت بڑی خطا مجھ سے ہو گئی کہ میں نے یہ کہا کہ جس شخص کو اللہ کے رسول نے چن لیا، کیا ابوبکر اس کو چینج کر دے، بدل دے؟ کہا نہیں، یہ لشکر تو جائیں گا، اسی مجھ سے غلطی ہوئی اس معاملے میں، سمجھ رہے. عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ آگے بڑھتے ہیں، روایت میں آتا ہے ابوبکر صدیق گھوڑے کی نکیل پکڑ کے، ہوتا نا بیلٹ جو ناک، وہ لے کے چلتے ہیں، اور عمر کہتے ہیں، اسامہ، ایک گزارش ہے، اگر خلیفۃ المسلمین چلے جائیں گے، مسلمانوں کی خلیفہ جنگ میں جائیں گے، اور کچھ ہو جائے تو بہت نقصان ہو سکتا ہے، تو ان کو چھوڑ دیا جائے. گویا ابوبکر صدیق بھی ایک ادنا سپاہی کی حیثیت سے اس فوج میں شامل تھے، ڈیسیجن تو پرانا تھا نا، سلیکشن بعد میں، اور خلافت کے لیے. تو کہا ابوبکر صدیق رہ سکتے ہیں، کوئی بات نہیں. ابوبکر صدیق کہتے ہیں، اسامہ، میں چاہتا ہوں تم سے گزارش کرتا ہوں، مجھے بھی تو کوئی صلاح کار کی، مشورہ دینے والے کی ضرورت ہے، عمر کو چھوڑ دو. بھائی یہ بھی شامل تھے فوج میں، ادنا سپاہی کی حیثیت سے. کہا ٹھیک ہے، تم دونوں یہاں رہ جاؤ. سبحان اللہ، آپ اندازہ لگائیے اس نوجوان میں کیا صلاحیت ہوں گی. آپ سمجھتے ہیں ہمارے نوجوان کو ایک موبائل دے دو، ہینڈل کرنا نہیں آتا، چھوٹا موٹا بزنس دے دو، برباد کر دیں گا ایک سال کے اندر. باقی اسٹیٹ اور حکومت، سلطنت، فوج سب چھوڑ دو، بزنس نہیں چلا سکتا جس کو محنت مشقت کر کے خون پسینہ وہاں کے باپ ڈیولپ کرتا ہے. وہ سلیقہ نہیں آ رہا ہے ہمارے نوجوانوں میں، ہماری کم از کم تربیت کا بھی کہیں نہ کہیں فالٹ ہے، بٹ نوجوان بھی اپنی اہمیت نہیں سمجھ رہا ہے نا، مسئلہ یہ. 17 سال. تیسرا واقعہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں.